اسمگلنگ کی روک تھام ایف بی آر کا بڑا فیصلہ مقامی مارکیٹس میں غیر ملکی اشیاء کی درآمدی دستاویزات کی تصدیق کی جائے گی ایف بی آر کے اعلامیے کے مطابق یکم ستمبر سے خصوصی ٹیمیں تمام بڑے شہروں کے بڑے شاپنگ سینٹرز کا دورہ کریں گی اور غیر ملکی اشیاء کی درآمدی دستاویزات چیک کریں گی ایف بی آر نے کہا ہے کہ اس جائزے کو تاجروں کے خلاف چھاپوں کا نام نہ دیا جائے بلکہ اس کا مقصد غیر ملکی اشیاء کی درآمدی دستاویزات کی تصدیق ہے درآمدی دستاویزات نہ ہونے پر دکاندار کو مہلت دی جائے گی کہ وہ مقررہ وقت تک دستاویزات کی فراہمی یقینی بنائے